میں بھی مختصر سے وقت کے لیے ایک سے دو منٹ کے لیے ملتمس ہوں محترم حافظ فیاض صاحب کا کہ وہ تشریف لائیں ایک سے دو منٹ میں اپنا اظہار خیال کریں محترم جناب حافظ فیاض صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ارادہ تو نہیں تھا حضرات بیٹھے ہیں وقت بہت بیت چکا ہے معذرت چاہتا ہوں دخل اندازی کر رہا ہوں تو میرے پاس جو بھی علماء اکرام تشریف لائے فاضل اکرام تشریف لائے عام عوام میں سے جنہوں نے مجھے محبت سے نوازا اور میری اس محفل کو جو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے منسوب ہے اس کو رونق بخشی اللہ تعالیٰ ان سب کا آنا قبول فرمائے اور جو بھی معاونین میرے ساتھ لمحہ بلمحہ قدم بقدم چلے اللہ تعالیٰ ان کو دنیا و آخرت میں بہترین اجر عظیم عطا فرمائے جزاک اللہ خیر